السلام علیکم غن کو تم کو زیم قاضی واجد او نن من روان یو د میاں پروگرام لدا فرندز را سره دی او سمنګ دی مرګری پک سکی سم شو رو کړی دا او ګور کنا نره نره بارانو موري کیو انجوای کو او کولی ویډیو جوړوم دا خیر سره تاسو بو انجوای کی دا خیر سره سیدا او دی مرګری چې دینو د میاں پروگرام جوړ کړی ان شاء الله د میاں پروگرام مکو پاس ہی ہوا یار دس کر اګه چې کوم دی نو دې کی خو دوه لاس چې کوم دی خو مور په دې پات کوچ او په یو لاس په ستاري کې پر توګه کوته وو چې بیا راغی دا کی څه کوو دا لري ما هم مور ته تاسو وو دا لري مو ټول چې کوم دی دا چې اندر کې خپل وی دی ماشاءاللہ سے ہم پہنچ گئے ہیں اور میرا ایک دوست ہے تو جو موم پلی کا آ رہا ہے ہر وقت موم پلی کا آ رہا ہے یہ دیکھ یہ ہے اچھا 2 کلو 300 گرام ہاں یہ میں لاہور سے ہوں یہ 2 کلو 300 گرام نہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے بس گجراوالا الگ جگہ ہے نا ابھی میں کہوں کہ مردان اور پشاور ہے کہ تو بات بنتی ہے یہ بیٹھنے کی جگہ ہے واو یار زبردست بہت سمپل سی طریقے سے بنائی گئی یہ جگہ اور ہر وقت موم پلی کاتا رہتا ہے یہ میرا ایک دوست ہے اور یہ پہلوان بھائی یہ ہمارا سر اور یہ ہمارا لال کبوتر یہ ہمارا لال کبوتر کم درد قتل لڑ نشو ہاں زبردست یار تو ابھی ہم پہنچ گئے ہیں اور ساجد بھائی اور حبیب بھائی بیٹھے ہوئے ہیں سردی بہت زیادہ ہے ہلکی ہلکی بارش بھی ہے مچھلی بنائی جا رہی ہے یہ کیا ہے نسوار ہے واہ او کاغر اوڑا لگا سادہ لازا خوزا خانم پوری ہے لگ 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 جمع دیکھ جگو کی السلام علیکم اچھا تو یہ استاد ابھی مچھلی بنائیں گے زبردست اور یہ دوسرا استاد آ گیا ابھی یہ دوسرا استاد ہے یہ دونوں ابھی مچھلی بنائیں گے واو زبردست بہت ٹھنڈ ہے یار بارش بھی ہو رہی ہے اور مچھلی کٹنگ ہو رہی ہے زبردست ہلو رکھا
تو میں آپ لوگوں کو بچے راما کے کا میں آپ لوگوں کو تھوڑا سا دکھاؤں. یہ ابھی آگ لگا رہے ہیں اس کو اور زبردست آگ. ابھی یہ بہت تیز آگ کی مدد سے اب مچھلی بنائیں گی ان شاء اللہ. زبردست. او یار روڈ کے سائڈ پہ تو یہ بہت زیادہ یہ کتے ہیں کتے. اچھا زبردست یار. اور پتہ اس کو ہاں اب یہ میرا وہ سامنے دوست ہے وہ مچھلی کا سر کا آئے گا. او یہ زبردست. تو یہ میرے دوست کے لیے مچھلی کا سر تیار کیا جا رہا ہے صرف. واو زبردست. واہ زبردست زبردست. آگ تیز کرو تیز کرو. چھنور کا تیل وار کا تیل. او زبردست علاقہ استاد ہی ہوتا ہے یار. استاد ہی ہوتا ہے. زبردست. بارش کا پانی جگہ جگہ پہ دیکھے. یہ زبردست یار. مچھلی کو مسالے دیے جا رہے ہیں اور سرکے دیے جا رہے ہیں. زبردست. اور میرے حالت ابھی آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں دھواں بہت زیادہ ہے اور دوست کے آنکھوں سے بھی پانی آ رہا ہے میرے آنکھوں سے بھی پانی آ رہا ہے. اور وائے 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 زبردست ماشاء اللہ. دابا پہ یوٹیوب چینل بنے گا گور ایکا چار مور کو سن یوٹیوب صحیح ہے. اور یہ اس استاد کا طبیعت تھوڑا سا ٹھیک نہیں ہے لیکن پھر بھی ہمارے لیے ابھی اٹھ کے مچھلی بنا رہے ہیں. اور
لیکن ابھی اس وقت ان کے یہ جو ہے دکان کا بند ہونے کا ٹائم ہو رہا تھا، لیکن ہمارے لیے ابھی مچھلی بنا رہے ہیں۔ یہ پہلوان کا سر ہے اور یہ پہلوان کا سر ہے۔ الک اور دے ٹیٹ کا او لگو در ال سر کی تباغ ظالما دغا شان دغا شان نمڑا سڑے تکڑے دے گور اور توس گور اور اور تا گور اوس یو مین کے ہاں اس نے انجینئرنگ کیا ہوا ہے لیکن پھر بھی مچھی کا کام کر رہے ہیں۔ یہ دیکھو یہ پاکستان کا حالات ہے۔ یہ انجینئر ہے اور ابھی سردی بہت ہے لیکن ابھی مچھلی بنانے والے کا تھوڑا سارا ہیلپ کر رہا ہوں۔ مچھلی تیار ہوئی ہے اور ابھی سارے دوست اٹھ گئے ہیں۔ یہ دیکھو یخنی کی زبردست یار مچھلی تیار ہوئی۔ اور پہلوان اور یہ حبیب بھائی اور یہ ساجد ہمارا پینا پڑے گا ہمارا سرو بھائی تیرا ختم ہو جائے گا مچھلی ہمارا گرو نہیں ہے۔ الحمد للہ الحمد للہ حساب موقع کو لے گیا دل خوندوں کو ماشاء اللہ ماشاء اللہ زبردست۔ تاسو والے کو روٹی کھوڑا دے شو دے بری شو دے سے چلے شیپ سیوا کرے ٹولو کا مار استاد دی سو تم چلے لڑکا بس ویڈیو کو لائک کرے شیئر کرے اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے لیکن فالو مت کرو فالو بھی کرے ٹک ٹاک پہ بھی فالو کرے سنیک ویڈیو پہ بھی فالو کرے اور سبسکرائب لازمی کرنا ٹھیک ہے اللہ حافظ۔